حضور والا جس گھر کے ملازم کی زندگی میں مالک کی وجہ سے خوشحالی نہیں نہ آتی اس گھر میں رحمت نہیں آ سکتی. اگر آپ کے ڈرائیور، آپ کا گارڈ، آپ کا پین، آپ کا سویپر آپ کے لیے جولی اٹھا کے دعا نہیں کرتا نا، آپ ترقی نہیں کر سکتے. ہم ان لوگوں کی دعائیں نہیں لیتے. ہم کتنے عجیب لوگ ہیں، ہم پیر کی دعا لینا چاہتے ہیں، مخدوم کی دعا، بابے کی دعا، مرشد کی دعا لینا چاہتے ہیں. اس کی دعا نہیں لیتے جس کی انتڑیاں بھی دعا کر سکتی. ہاتھ تو ہاتھ، انتڑیاں دعا کر سکتی ہیں. حضرت والا میں نے زندگی میں اگر مجھے کو کہے کہ جو کچھ میں نے کیا کس سے سیکھا، تو میں نے ان تمام لوگوں سے سیکھا جو نہیں کر سکے. میں نے کینلی آبزرو کیا کہ کیا غلطی یہ کر رہے ہیں، کوشش کی انہیں بتانے کی، محبت سے سمجھانے کی. دنیا میں سب سے بڑا فارمولا واصف علی واصف صاحب کے پاس، ایک صاحب چلے گئے سر، اور انہوں نے جا کے کہا جی یہ بندہ ہے یہ نشہ کرتا ہے، ایسا نشہ چھڑا دو. تو آپ مسکرائے، اس کے لیے چائے منگوا لی، پھر اس کے لیے کھانا منگوا لیا. اس کو چسکا پڑ گیا، روز آنا چائے ملنی کھانا ملنا، روز آنا اس نے چائے ملنی کھانا ملنا. کچھ عرصہ گزر گیا اور وہ بندہ جو لے کر آیا تھا نشئی کو، اس نے آ کے کہا جی میں دو سوال کرنے نے تھے. کہ پہلا سوال ہے کہ جدو میں تھے کو ایڈا گناگار نشئی لے کے آیا، تھی ان سن کے نفرت کا اظہار نہیں کیتا. میں ایسے ایسے سائیکالوجسٹ کو جانتا ہوں جن کو کسی اینکر نے جا کے کہا کہ میرا کسی کے ساتھ افیئر ہے، اور سائیکالوجسٹ کے منہ سے نکل لا ولا قوت الا باللہ. وہ کیوں نکلا ہے؟ کیونکہ اس کے پاس حوصلہ ہی نہیں ہے. حضور والا گناہ سے نفرت کرنی ہے، گناہ گار سے نفرت نہیں کرنی، بدی سے نفرت کرنی ہے، بد سے نفرت نہیں کرنی، اس کی مجبوری کو جاننا ہے. تو واصف علی واصف سے اس بندے نے سوال کیا، واصف صاحب آپ کے ایکسپریشن نہیں چینج، الٹا آپ نے چائے منگوا لی. ہوتا کوئی لوکل ملا کہنا کان پھاڑ لا پتا، مرغا بن جا، تو تے بخشا نہیں جانا. آپ نے الٹا محبت کی اس اس. دوسری بات یہ واصف صاحب یہ بتائیے، ایسا نہ کیا، لیکن چند دن پہلے میں اس نشئی سے ملا ہوں، اس نے نشہ چھوڑ دیا، تو یہ کیسے ہو گیا؟ واصف صاحب نے کہا میں نے تبلیغ نہیں کی، میں نے محبت کی. محبت کی طاقت، محبت کی طاقت تبلیغ کی طاقت سے زیادہ طاقتور ہے. حضور والا آج ہم مجموعوں کو لوٹنا چاہتے ہیں، ہم محفلوں کو لوٹنا چاہتے ہیں، پارٹی بوائے بننا چاہتے ہیں، زمانہ ہمارے پیچھے چلے. خدا را چاند کو فتح کرنے کی تمنا چھوڑ کے پاس بیٹھے انسان کا دل فتح کر لیجیے. آپ پاس بیٹھے انسان کا دل فتح کریں گے، یقین کیجیے اللہ آپ کی محبت کو دلوں پہ نازل کر دے گا.